बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देखने में तारिक मतीन हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेने जा रही है उस जुल्म का जो पंजाब में हमजा शहबाज की सरकर्दगी में, राना सनाउल्लाह की विफाक से मुदाखलत के नतीजे में और मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा पीडीएम की इम्पोर्टेड हुकूमत और इसके साथ साथ कुछ लोग जिन्होंने इनका साथ दिया, इनके साथ मुदाखलत की, उनके कहने पर जो जुल्म हुआ था उसका हिसाब करने जा रही है वजीर दाखिला पंजाब कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर ने इस बात का ऐलान कर दिया है। कब इंसाफ करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये मैं आपको अभी बताता हूँ। उन्होंने इस सिलसिले में तारीख भी दे दी है, काम आगे बढ़ेगा। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक जादूगरी दिखाई है। 19 दिन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक जादू करके दिखाया है। तकरीबन नामुमकिन है, मगर हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये करके दिखा दिया है। और ये जो हुकूमत है, इस हुकूमत की आखिरी उम्मीद है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, और ये हुकूमत जो है उस मंसूबे पर आगे बढ़ रही है कि किसी तरह से इन लोगों की जान बख्शी हो जाए और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब इनके लिए ये काम कर दें, क्योंकि इनसे नहीं हो पा रहा। मिफ्ता इस्माइल से, इसहाक डार से, शहबाज शरीफ से, बिलावल भुट्टो जरदारी से, इन लोगों से नहीं हो पा रहा। इसीलिए अब इन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से मदद ली है और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो इस वक्त इनकी मदद भी कर रहे हैं। पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है, इसलिए सब कुछ हो रहा है। मैं अभी कुछ चीज़ें इस हवाले से आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे आशूरा के बाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इंसाफ लेने जा रही है उस इंसाफ की। वज़ीर दाखिला पंजाब कर्नल हाशिम डोगर ने कहा है कि आशूरा के बाद, 10 मुहर्रम के बाद हम आगे बढ़ेंगे और उन लोगों से हिसाब होगा जिन्होंने पंजाब में हमारे कारकुनान पर 25 मई को एक आम शहरी पर, पंजाब के रहने वाले एक आम शहरी पर जुल्म किया। अच्छा, ये जुल्म इन लोगों ने कहाँ किया? ये पंजाब में किया, सिंध में, यहाँ कराची में बैठा हूँ, सिंध में किया। ये जुल्म इन लोगों ने पूरे पंजाब में किया, शहरी सिंध में, कराची में, हैदराबाद में हुआ। इसके अलावा जो है ये जुल्म खैबर पख्तूनख्वा में ये लोग इसलिए नहीं कर सकते थे कि वहाँ इनकी हुकूमत नहीं थी, तो वहाँ पर इनका बस नहीं चल रहा था। इससे भी इनकी बदनीयती वाज़ेह हो जाती है। अब वो तमाम पुलिस वाले जो 25 मई के जुल्म में शामिल थे, जो दीवाने कूद कर घरों में गए थे, सीढ़ियाँ लगाकर घरों में गए थे, उनसे हिसाब किताब होगा। वो लोग जिन्होंने सड़कों पर मुस्लिम लीग नून के गुंडों के साथ मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को मारा पीटा था, खवातीन एमपीएस की गाड़ियों को निशाना बनाया था। डॉक्टर यास्मीन राशिद की गाड़ी पर तो ठीक ठाक हमले किए गए थे। एमएनएस को, एमपीएस को मारा पीटा था, कारकुनों को मारा पीटा था, उसमें लोगों की जानें गई थी। उन पुलिस वालों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिसाब लेगी। हमारे बाद सहाफियों ने एतराज किया कि क्या कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चुन चुन के ऐसे लोगों को यहां से वहां उठा के फेंका जा रहा है, उनको निशाना बनाया जा रहा है। तो मैंने कहा था गलत क्या कर रहे हैं ये लोग जो सरकारी मुलाजिम हैं, जिन्हें अपनी नौकरी करनी चाहिए थी, इन लोगों ने अपनी नौकरियां छोड़कर हमजा की गुलामी, मरियम की गुलामी, शहबाज की गुलामी, राना सनाउल्लाह की जी हुजूरी करते हुए इन लोगों ने लोगों पर जुल्म किया, एक आम आदमी को मारा पीटा। अल्लामा इकबाल की बहू के घर का दरवाजा तोड़कर घुस गए ये लोग, और क्या बेशर्मी का मुजाहरा किया। यहां कराची में मरियम नवाज शरीफ के होटल के कमरे का दरवाजा तोड़ा गया था, और ये तोड़ने में जो पुलिस पहुंची थी, उसके साथ जो लोग पहुंचे थे, उन सबको अहकामात दिए थे, जोर दिया था ये काम करने पर अफसरान ने, फौज के अफसरान ने, जिन्होंने बाद में कहा था कि वो उस वाक़े पर जज्बाती हुए थे जो कैप्टन सफदर ने किया था, मज़ार कायद पे खड़े होकर बेहुरमती, बेहूदगी, उस बेहूदगी का हिसाब लेने पहुंचे थे। यहां क्या किया था अल्लामा इकबाल की बुजुर्ग बहू ने, वलीद इकबाल की वालदा ने, ये घर का दरवाजा तोड़कर अंदर घुस गए थे, बदतमीजी की थी। ये हम्माद अजहर के घर में घुस गए थे, खवातीन से बदतमीजी की थी, एक आम शहरी के, एक आम एमपीए के, एक आम कारकुन के घर में घुस गए और टिका के बदतमीजी की इन लोगों ने, क्योंकि ये सब के सब ये समझ रहे थे कि मियाँ आ गया वापस, मियाँ हमजा शहबाज जाएगा नहीं अब, और हमारी नौकरी की बका इसमें है कि हम उसके कहने पर अमल करें। तो गैर कानूनी काम कर रहे थे, इनसे अब हिसाब किताब होगा।
اور ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہوگا. خاص طور پر وہ آدمی جو OSD بنا دیا گیا, جو بندوق تان کے کہہ رہا تھا اوور مائی ڈیڈ باڈی, اس کو تو نشان عبرت بنانا چاہیے. اور میں نے کہا تھا اس کو نشان عبرت بنا کے اس کی منادی کروانی چاہیے کہ اس نے کیا کیا ہے. اچھی بات ہے, پاکستان تحریک انصاف کام کر رہی ہے, اینڈ آئی فلی سپورٹ دس. آپ کوئی انتقامی کارروائی نہیں کر رہے. جو انہوں نے غیر قانونی حرکتیں کی تھی, ایک عام شہری جس کی حفاظت کی ذمہ داری ریاست لیتی ہے, اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا تھا, بالکل ٹھیک ہو رہا ہے. اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 17 جولائی کا انتخاب ہو گیا. اس سے پہلے بندے مار دیے 40 لاکھ کے قریب. 32 لاکھ اب بھی مردہ ہیں. 32 لاکھ بندے اب بھی ووٹر مردہ ہیں. ٹائپو, ہمارے ٹائپسٹ کی غلطی سے مر گئے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا ہے کہ 1,15,000 ووٹرز زندہ قرار دیتے ہیں. یعنی آپ نے 17 جولائی کے انتخاب سے پہلے نون لیگ کے لیے کام کرتے ہوئے ان کی بی ٹیم بن کر مار دیے 40 لاکھ بندے, اور کہا یہ ٹائپسٹ کی غلطی ہے. یہ غلطی تب ٹھیک بھی نہیں کی. ہزاروں ووٹ, لاکھوں ووٹ آپ کی وجہ سے ضائع ہو گئے, اور اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم یہ قرار دیتے ہیں کہ یہ لوگ زندہ ہیں. اب یہ تصحیح کر رہے ہیں اس کی. یہ جان بوجھ کر کیا گیا کام تھا. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ دیکھتے ہوئے کہ کہاں کہاں پاکستان تحریک انصاف کو پہلے کن کن پاکٹس میں ووٹ پڑے تھے, وہاں یہ کام زیادہ کیا گیا ہے, اور اس سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف دھاندلی کی ایک عدد کوشش کی گئی تھی. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 19 دن میں 1,15,000 زندہ قرار دے دیے. مزید کو زندہ قرار دینے پر کام جاری ہے. یہ ہمارا الیکشن کمیشن آف پاکستان کر رہا ہے. اور پھر آخر میں جاتے جاتے آپ کو بتاؤں, مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا ہے کہ پیسے کوئی نہیں دے رہا. یہ ترکی گئے, پیسے نہیں ملے. چائنا جانا چاہتے تھے, چائنا نہیں گئے, آرمی چیف کو جانا پڑا. پھر یہ لوگ سعودی عرب گئے, پیسے نہیں ملے. یہ UAE گئے, پیسے نہیں ملے, اور یہ خالی ہاتھ واپس آ گئے. انہوں نے آ کے اعلان کر دیا, میں گیا تھا, میں نے کہا تھا میں مانگنے نہیں آیا مگر مجبوری ہے. جس طرح آپ لوگوں نے 75 برسوں میں ساتھ دیا ہے, اگر اب بھی ساتھ دیتے تو ہم خون پسینہ بہائیں گے. بے شرمی کا مظاہرہ کیا. اور اب مفتاح اسماعیل صاحب پھر کہہ رہے ہیں دنیا میں پیسے نہیں دے رہی. تو ہوا کیا ہے, خلیجی ممالک سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے رابطہ کر کے کہا ہے پیسے دے دیجئے. امریکہ میں وینڈی شرمن سے رابطہ کر کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہا ہے ہمارے IMF سے پیسے ریلیز کروا دیجئے. چائنا سے انہوں نے بات کی ہے, سعودی عرب سے انہوں نے بات کی ہے, UAE سے انہوں نے بات کی ہے, قطر سے انہوں نے بات کی ہے. یہ حکومت کرنے کے آئی ہے. انہوں نے اپنے نیب کے معاملات سنبھال لیے, انہوں نے اپنے دیگر معاملات سنبھال لیے, اور اس کے بعد اللہ خیر صلی اللہ اینٹی کرپشن کے معاملات, 50 کروڑ سے کم کی کرپشن. اب اس حکومت کے آنے کے بعد کرپشن نہیں ہوگی. یہ اس حکومت نے کیا ہے. یہ پورے پاکستان کو الو سمجھنے والے لوگ اپنا الو سیدھا کرنے آئے تھے, وہ انہوں نے کر لیا. اور اس کے بعد باقی کاموں کے لیے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں نا. اسی لیے عمران خان صاحب نے کہا کہ آرمی چیف کا کام نہیں ہے کہ وہ ملکوں فون کرے اور پیسے مانگے. پہلے والے تو نااہل تھے, ناکام تھے, نالائق تھے, نٹھلے تھے. اب یہ جو تجربہ کار آئے ہیں, ان کے لیے بھی آرمی چیف صاحب کو بات کرنی پڑ رہی ہے. پہلے والوں کے لیے تو کہا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ ہم چلا رہے تھے. جب آپ چلا رہے تھے تو معیشت 6% پہ گرو کر رہی تھی. آپ کی 54 لاکھ نوکریاں پیدا ہو چکی تھیں. آپ کے ہاں جو ٹریڈ ڈیفیسٹ وہ ختم ہو گیا تھا. ریمیٹنسز آل ٹائم ہائی پر تھیں. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ یونٹس کی پروڈکشن آل ٹائم ہائی پر تھی. چیزیں بہتر تھیں. دنیا بھر میں آپ کی عزت تھی. آپ کی کریڈٹ ریٹنگ منفی پر نہیں گئی تھی. اب کہاں کریڈٹ ریٹنگ, موڈیز منفی کر چکا, فچ منفی کر چکا. آپ کی کریڈٹ ریٹنگ کا کباڑا ہو چکا. اور یہ جو ڈالر ابھی نیچے آیا ہے, یہ اقدامات پہلے کیوں نہیں کیے تھے؟ اس لیے کہ یہ لوگ خود بتاتے تھے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں جب کچھ 54-55 روپے 3.5 سال میں اوپر گیا تھا, ان لوگوں کے آنے کے بعد 60 روپے اوپر چلا گیا 3.5 ماہ میں. تو یہ لوگ پہلے کہتے تھے کہ ڈالر اوپر اس لیے جاتا ہے کہ حکومت کے لوگ پیسہ بناتے ہیں. اب کون پیسہ بنا رہا ہے؟ اب یہ عام آدمی پیسہ بنا رہا ہے جو خطے غربت سے نیچے زندگی گزارتا ہے. اب پیسہ کس نے بنایا؟ اب تو بار بار اب یہ پتا چلتا ہے کہ انڈیا سے ایک جہاز آیا, خراب ہو کر پاکستان میں لینڈ کر گیا, دوسرا آیا لینڈ کر گیا, تیسرا, چوتھا, 5واں, کچھ دن میں 5 جہاز لینڈ کر گئے. میں شک کا اظہار کروں گا اس بات پہ کہ ایک جہاز میں 245 سوٹ کیس بھر کے پیسے باہر چلے گئے, لیکن یہ انڈیا کے جہاز ہی مسلسل پاکستان میں بار بار خراب ہو کر انہی دنوں میں لینڈ کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے پہلے
چند دنوں کے اندر 5 جہاز خراب ہو کر انڈیا کے پاکستان میں لینڈ کر گئے ہوں، یہ تو نہیں ہوا، اب ہو رہا ہے، تو اس بات کا حساب ہونا چاہیے، لیکن ہمیں اس بات کے حساب کی تو کوئی خبر نہیں مل رہی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔